أعوذ بالله من الشيطان الرجيم پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ قربانی کے جانور کا نام رکھنا کیا قربانی کے جانور کا نام رکھنا جائز ہے یا نہیں اس حوالے سے سوال کیا گیا ہے کہ قربانی کے جانور کا نام جو رکھنا ہے نا وہ بالکل درست ہے اس میں کوئی ممانعت نہیں ہے آپ اپنی قربانی کے جانور کا نام رکھ سکتے ہیں اس میں کوئی رکاوٹ نہیں ہے لیکن نام ایسا ہونا چاہیے نام ایسا ہونا چاہیے کہ جو اچھا ہو بےہودہ سا اور خراب یا ایسا نام نہ ہو کہ عجیب و غریب اچھا نام ہونا چاہیے نام رکھ سکتے ہیں تو اس میں کوئی حرج کوئی ممانعت نہیں ہے